بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرین ہمارے سیدھے آئے ہو ایچ بی ایس نیوز حیدرآباد بیورو رپورٹ کامران علی کھیڑو حیدرآباد تعلقے باراڑی یہ گو ٹنڈو کیسر جو سرکاری صحت ورکر کوس گھر بنل تفصیل موجب حیدرآباد تعلقے باراڑی یہ وری کاروباری شہر ٹنڈے کیسر میں قائم سرکاری صحت مرکز عوام کے دردن جو درمان کرن بدرا کوس گھر بن جی ویو ہے ایک ڈسپنسر کا ویندے ڈاکٹر تائیں جو علاج سانگے ایندر سمورن مریضن سا اکثر رویو اڈھنگو ہی رہندو ہے نہ مانن سا سٹھو ورتاؤ کیو پے ونے نئی ابوج مانن کے علاج معالجے جو بہتر سہولت میسر ہیں ان جو مکھ کارن سیاسی بنیادن تے تھل بھرتیوں مقرریو ہیں جے کرے عام مانن کے کا سہولت نتھی ملی سکے صرف ٹنڈو کیسر شہر پر پسگردائی جی کیترن گوٹھن میں مانو علاج سانگے صحت مرکز جو رخ کندا ہیں پر ڈاکٹر میڈیکل عملے جو نارواز سلوک جو شکار بن جی مایوس تھی موٹی ونجن تھا ٹنڈو کیسر صحت مرکز ڈاکٹر میڈیکل عملے جی اڑی کدھے کتو جو واگ دھنن کے نوٹس وٹھی انتظامیہ انتظام بنن لائے قدم کھڑن گھرجن جی ابوچ مسکین مانو کے علاج معالجے جو بہتر سہولتوں ملی سکن مزید خبروں کے لیے رہو ایچ بی ایس نیوز